اور آخری مسئلہ یہ بھی سن لیجئے کہ بعض لوگ ٹی وی پر، اصل میں یہ ٹی وی والوں کی بھی غلطی ہے، کاش یہ چینل والے بھی سن کر کوئی اپنی اصلاح کر لیں تو بہت بہتر ہے. وہ مین جو اس کی ہیڈنگ ہوتی ہے وہ لکھا ہوتا ہے روزہ کھولنے کی دعا، حالانکہ بالکل غلط ہے، یہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے. اس کے اندر الفاظ ہی سارے ایسے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ میں تجھ پر ایمان لایا، میں نے تجھ پہ بھروسہ کیا، تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. یہ گویا کہ ہم اعتراف کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان چیزوں کا جو ہم پہلے کر چکے تھے. لہذا سنت طریقہ یہی ہے، یاد رکھیں کابری نے لکھا ہے کہ پہلے آپ افطار کریں، کھجور وغیرہ کھا لیں، اس کے بعد وہ دعا پڑھیں، پھر دعا وہ سنت ہے. لیکن ہمارے ایسا ہوتا ہے کہ پہلے وہ آ جاتا ہے چونکہ روزہ کھولنے کی دعا، پوری قوم اس غلطی میں مبتلا ہو گئی، خلاف سنت طریقے میں کوئی اختیار کر لیا، پہلے وہ دعا پڑھتے ہیں پھر اپنے منہ کے اندر کھجور رکھتے ہیں، اور یہ خلاف سنت طریقہ ہے. امید ہے کہ آپ سنت کے مطابق روزہ افطار کرنے کی کوشش کریں گے.